अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। क्या हाल चाल है जी? ठीक है। अभी मैं हूँ मैड्रिड एयरपोर्ट पर। आप देख रहे हैं मेरे पीछे ये लगेज कलेक्शन का एरिया बेल्ट चल रहा है और मैं लिस्बन से यहाँ पर अभी पहुँचा हूँ। यहाँ के भी सुबह के 9:15 बजे हैं। मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में कि अभी आपको न्यू एडवेंचर्स और सरप्राइजेज़ इस चैनल पर इंशाल्लाह मिला करेंगे। थकावट बहुत है, नींद भी बहुत आई है, लेकिन मैंने सोचा चलो एक छोटी सी वीडियो आप दोस्तों के लिए मैड्रिड एयरपोर्ट से बना दूं। रात को भी नहीं सो पाया। सुबह 5 बजे 4:30 बजे एयरपोर्ट पे जाना था। उससे बड़ी बात परेशानी थी थोड़ी, क्योंकि तकरीबन 3 साल, पौने 3 साल के बाद मैं अपने बच्चों को छोड़ के कहीं जा रहा हूँ। तो मेरे लिए वही था कि जैसे पाकिस्तान से बंदा प्रदेश नहीं आता अम्मी अब्बू भी थे, बच्चे भी थे, तो इसी समझे तो टेंशन में ना रात को भी नहीं सो पाया। बहरहाल, और जहाज़ में वैसे भी मुझे नींद नहीं आती इतनी। वैसे भी इनकी फ़्लाइट 45 मिनट्स की थी सिर्फ, लिस्बन टू मैड्रिड। और इसके आगे जो मैं आपको एक चीज़ बताने लगा हूँ, ये बहुत ही मेरे लिए खुशी वाली है। वो इंशाल्लाह जब मैं वहाँ पहुँचूँगा तो मुझे ये जो बच्चों को छोड़ने की परेशानी है ये ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। अब यहाँ पर मेरा स्टे है आज तकरीबन 5-6 घंटे। मैड्रिड सिटी को थोड़ा एक्सप्लोर करूँगा, उसकी भी वीडियोस आपके साथ लाजम शेयर करूँगा, यहाँ की जो इन्फॉर्मेशन है। और उसके बाद फिर मेरा नेक्स्ट ट्रिप है यहाँ से ही बाको अज़रबैजान का। और वहाँ पर हमारी जो आई स्किल्स है, जिसका मैं स्टूडेंट हूँ, उनकी जो स्पोर्ट्स मेंबर्स की टीम है, जो यानी कि दूसरे अल्फाज में जितने भी मेरे उस्ताज़ा हैं मोस्टली, वो सारे वहाँ पर ग्रुप आ रहा है उनका। और मैं इंशाल्लाह यहाँ से उनको ज्वाइन करूँगा। और ये समझ लें तो बहुत ही बड़ी खुशकिस्मती है कि मैं उनके साथ कुछ दिन गुजार सकूँगा। मुर्शिद के साथ तो पहले मुलाकात हो चुकी है, उनके साथ तो 2-3-4 दिन रहने का भी मौका मिला, लेकिन बाकी टीम मेंबर्स और जो मेंटोर्स हमारे साथीज़ा हैं, वो भी एक से बढ़कर एक है। तो अब उनसे मुलाकात होगी, बड़ी एक्साइटमेंट है, बहुत ज़्यादा खुश हूँ। ये 2 साल और 10 महीने बाद ये मेरा पहला इंटरनेशनल ट्रिप भी इस आई स्किल और इस जो ये टीम है जो आ रही है, इनकी मरहून मिन्नत है। मतलब ये नहीं था कि पहले पैसे नहीं थे या मतलब ट्रैवल मैं कर नहीं सकता था, लेकिन अपनी ज़िंदगी में एक गोल सेट किया था कि अगर शौक़ पूरे करने हैं तो ऑनलाइन पैसे कमा के करने हैं। तो वो अल्लाह ने फिर पूरा किया। तकरीबन 2-1 साल मेहनत की और अब आपके सामने हूँ कि ऑनलाइन फील्ड से ही पैसा बनाना है और फिर अपने ऊपर भी खर्च करना है, बिज़नेस भी करना है, सारा कुछ करना है। ठीक है। अच्छा, मैं अभी आपको बताता हूँ कि मैं क्यों ऑनलाइन फील्ड में आया। मैं सिविल इंजीनियर था, दुबई में अच्छी जॉब थी, पुर्तगाल आया, कोई और बिज़नेस कर सकता था, होटल बना सकता था, मोबाइल शॉप या कोई और भी काम किया जा सकता था। इसके पीछे जो बात असल में है ना, वो ये है कि जो पुर्तगाल है ना, उसमें अगर आपको ठीक ठाक पैसा कमाना है ना, तो वो इतना आसान नहीं है। अगर आप कमा भी रहे हैं तो उसमें मुश्किलात बहुत है, टेंशनें आपको बहुत लेनी पड़ेंगी। तो फिर मैंने सारा यहाँ पर आकर रिसर्च किया। पहले तो 1-2 मैं रहा ही नहीं यहाँ पर, पाकिस्तानी ज़्यादा रहता था, इधर आता था 1-2 महीने फिर चला जाता था। लेकिन फिर जब प्लान बना के बच्चों को सेट करना है, उनका सारा वो तरतीब करनी है, तो फिर रहना पड़ा। तो फिर मैंने यहाँ पर टैक्सी गाड़ी ली, वो चलाता रहा हूँ। फिर मैंने साथ साथ ना इस पर वर्किंग स्टार्ट की कि ये तो इस तरह तो नहीं चलेगा। मतलब दुबई में ठीक ठाक पैसे बनाते थे, वो सारा मतलब सिस्टम था। तो अब इस तरह तो बिल्कुल भी ये निज़ाम नहीं चलना कि यहाँ पर अगर फैमिली रखनी है तो 2500-3000 यूरो तो आराम से आपको चाहिए। और उसके अलावा दुबई में सिविल जो काम करते हैं, सिविल इंजीनियरिंग का, उनको पता है कि कितना वो टेंशन और हेडेक वाला काम। अच्छा जी, लगेज मेरा आ गया और काफ़ी टाइम से आया हुआ है, लेकिन आपसे बातें करते करते मैं भूल गया। तो बात मैं कर रहा था कि सिविल इंजीनियरिंग का काम ना बहुत टेंशन वाला है।
جن نے کیا ہوا ان کو پتہ ہے، اور خاص کر عرب میں. تو میرا دل نہیں تھا کہ اب پھر ایک دوسرا لائف کا ورژن شروع کیا اور اس کو بھی اس میں اتنی ٹینشن پال لوں کہ بعد میں میرے لیے مشکل ہو جائے نا. وہ پہلے تو ینگ تھا، محنت کر رہا تھا، سارا کچھ تھا، لیکن اب ایج کا ایسی سٹیج آ رہی تھی کہ اس میں ٹینشن جو ہے نا فزیکل خاص کر، اور لوگوں کے ساتھ جو انٹریکشن ہے وہ زیادہ مطلب تکلیف دیتی ہے. فار ایگزامپل آپ نے ایک ہوٹل بنا لیا ہے اور ہوٹل کا آپ کا کک ہے. اب کک نے کام کرنا ہے تو ہوٹل چلنا ہے. اب کک آپ کو پتہ ہی ہے، ہم جو ایشین ہمارا بیہیویئر ہے، جب کام چل پڑتا ہے تو ہمارے نخرے ہی پڑ جاتے ہیں. مطلب یہ ایک مثال ہے، ہزاروں لوگوں کی اس طرح کی مثالیں میرے پاس ہیں. تو ان ساری چیزوں کو دیکھ کر نا میں نے، اگر آپ نے ٹیکسی کا بزنس کرنا ہے تو اس کے لیے ڈرائیور چاہیے. وہ ایک نیا پروجیکٹ ہے اور اس میں ایک اپنی نوعیت کی مسائل ہے. اس کو چھوڑ دیں تو دوسری طرف چلے جائیں تو اگر آپ نے کنسٹرکشن کا کام کرنا ہے تو وہ بھی سیم ہے. تو میں نا ان جھنجھٹوں میں نہیں پڑنا چاہتا تھا. میں چاہتا تھا یار پیسے بھی بنے، کیونکہ مجھے اتنا مسئلہ نہیں تھا کہ میں نے پاکستان میں کوئی خرچہ بھیج نہیں ہے تو ان کا نظام چلنا ہے. الحمدللہ بھائی سارے سیٹ کر کے میں ادھر آیا تھا تو وہ بڑا بہترین نظام چل رہا تھا. پھر میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں نا آن لائن فیلڈ کی طرف آتا ہوں. مجھے کمپیوٹر چلانے کا، کمپیوٹر پہ بیٹھنے کا، سارا دن ساری رات بھی بیٹھنے کا شوق بھی ہے. یعنی میں اگر دن میں سے 24 گھنٹے میں سے مجھے کوئی 18 گھنٹے بھی لیپ ٹاپ پہ بٹھا دے تو میں تھکتا نہیں ہوں. ایک ہوتا ہے نا بندہ تھک جاتا ہے، وہ نہیں تھکتا. مطلب کام لیپ ٹاپ پہ بیٹھ کے کرنے میں مجھے مزہ آتا ہے. تو پھر میں نے سوچا کیوں نہ یار اس شوق کو میں پیسہ بنانے کا بھی ذریعہ بنا لوں. پھر میں نے 1-2 کورسز لیے جو کہ مجھے سوٹ نہیں کیے، مطلب ان کا نظام کوئی ایسا اچھا نہیں تھا. پھر ڈھونڈتے اللہ کیا تو مجھے تنویر صاحب کا ایک ویڈیو ملا. ان کی ویڈیو سن کے پھر مجھے تھوڑی اور موٹیویشن آئی کہ یہ بندے تو ٹھیک لگ رہے ہیں، باتیں ان کی مطلب جینون لگ رہی ہیں، تو ٹرائی کرتا ہوں. ان کا داخلہ لیا. پہلی کلاس تھی ہماری، اور پہلی کلاس میں تنویر صاحب ہمیں یہ بتا رہے تھے کہ ہم نے اگر فیل ہونا ہے تو اس کی کیا کیا وجوہات ہوں گی، اور فیل ہونے کے طریقے بتا رہے تھے کہ ہم نے فیل کیسے ہونا ہے. تو میں یہ سن کے نہ حیران رہ گیا کہ یار مطلب پاکستان اور پاکستانی بندہ بھی اس مینٹیلٹی کا ہو سکتا ہے کہ وہ پہلی کلاس میں ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ آپ لوگوں نے فیل کس طرح ہونا ہے اور کیسے آپ فیل ہو سکتے ہیں. اگر آپ نے یہ حرکات اور معاملات کیے تو آپ کو فیل ہونے سے کوئی بندہ روک نہیں سکتا. حالانکہ ہمارے جو پاکستان میں تو ہوتا ہے بندے قابو آ گیا، ان کو سبز باغ دکھاؤ لمبے، ان کو ریکارڈنگ دے دو اور سنے، اگر کوئی کرے تو کرے، نہ کرے تو نہ کرے نا. مختصر یہ ہے کہ پھر ہمارا کورس تھا 6 مہینے کا، اور وہ چلتے 1 سال تک گیا. 1 سال میں نے کلاسز ساری لیں، لیکن پھر بچے آ گئے، پھر بیٹا پیدا ہوا، پھر والدین بھی آ گئے، پھر ابو کی صحت کا تھوڑا مسئلہ تھا، وہ آپریشن ہوا. تو ان مسائل میں نا میں کوئی توجہ آن لائن کام پہ دے نہیں سکا، لیکن لیکچر میں نے سارے لیے. تو پھر میں نے فیصلہ کیا جب ابو کا آپریشن ہو گیا تو سپٹمبر میں ابو امی پاکستان چلے گئے، تو پھر میں نے دوبارہ سے نا فیصلہ کیا کہ اب چلو، مطلب بچے کا بھی، بیٹا بھی تقریباً 8-9 مہینے کا ہو گیا تھا. کیونکہ سٹارٹ میں نا یہاں بچے کا اپوائنٹمنٹس بہت ہوتی ہیں، اس کے چیک اپ بہت ہوتے ہیں نا. تو آپ سمجھ لیں اگر ایک دن اپوائنٹمنٹ ہے تو وہ دن تو آپ کا گیا. معاملات سارے، پھر اور بھی مسئلے مسائل ساتھ، کام کاج بھی کرنا ہوتا تھا، کیونکہ ادھر بندے کو پترو کی طرح فیملی رکھنی ہے تو 25-30 ہزار آپ کو پرتگال میں اس کے لیے لازم چاہیے. تو وہ بھی مینیج کرنا. اور پھر میں نے بہرحال سپٹمبر میں کام سٹارٹ کیا، دوبارہ سے لیکچر لیے، سارا کچھ کیا. اب یہ ہے کہ الحمدللہ آپ کے بھائی کی ایک سکسیس سٹوری SCBT کی آ چکی ہے، اور الحمدللہ اپنی توقع سے بھی بڑھ کر الحمدللہ اللہ نے اس فیلڈ میں مجھے کامیابیاں دی ہیں. اور ابھی جو میں ٹریولنگ کر رہا ہوں وہ بھی آن لائن پیسوں سے ہی کر رہا ہوں. اور یہ میرا وعدہ تھا کہ میں نے اس وقت تک ٹریولنگ نہیں کرنی جب تک میں آن لائن پیسے کمانا نہیں شروع کروں گا. تو یہ اللہ کا کرم ہے، سب سے بڑھ کر والدین کی دعائیں ہیں. اور اپنی محنت، ہر بندہ محنت کرتا ہے، لیکن محنت کامیاب کس کی ہوتی ہے
یہ اللہ بہتر جانتا ہے، اور مجھے میرا ایمان ہے کہ میرے والدین کی دعاؤں سے اللہ نے کرم کیا ہے۔ تو اب انشاءاللہ ابھی میڈرن میں آپ کو دکھاتا ہوں، بھوک بھی لگی ہے، ناشتہ بھی کرنا ہے، اور اس کے بعد پھر جو نیکسٹ ہمارا ٹرپ ہے، ٹور ہے، وہ بھی ساتھ ساتھ آپ کو کوشش کروں گا کہ جس حد تک ہو سکا آپ کو ساتھ ساتھ ٹور کرواؤں گا۔ تو ابھی کے لیے اتنا کچھ ہی، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، دعاؤں میں مجھے ہمیشہ یاد رکھا کریں۔ انٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ فرام میڈرڈ۔